تو بنیادی طور پر بات یہ ہے اور میرا جو صاحب آپ کی توجہ چاہوں گا کہ ہم سب کو پورے سب سننے لانا چاہیے. پرانی روایت بھی یہی نہیں ہے جو اللہ کو ہے محترم صلی اللہ علیہ صاحب اور میرے شہید والد رحمۃ اللہ خود دیکھے ہو میں خود جا کے انتخابات کروائے تھے اور اس سب نے جو تجویز دی ہے میں اس سے اتفاق کرتا ہوں. اگر آپ تمام حضرات اس چیز سے اتفاق کریں 15 تک آپ مصروف رہیں اپنے پارٹی کی الیکشن 15 کے بعد میں بھی چاہ رہا ہوں کہ ہم الگ الگ آپ کون سی گزارش سن لینا یہ چیز